کتاب دے لاٹھی گولی کی سرکار لاٹھی گولی کی سرکار سوشل میڈیا ایک ایسا ٹول ہے جو پاکستان کے نوجوان کے پاس ہے، جو پاکستان کے پڑھے لکھے طبقے کے پاس ہے، جو کہ طلباء کے پاس ہے، جو دانشوروں کے پاس ہے، اور وہ فاسٹسٹ ٹول ہے، اس پر اظہار کیا جاتا ہے، اس پہ اپنی رائے کی جاتی ہے۔ اب جب حکومت غلطی کرے گی تو تنقید بھی زیادہ ہوگی، سوال بھی زیادہ اٹھیں گے۔ جو بچے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر اور مہذب انداز میں ایک دوسرے سے شیئر کر رہے ہیں اپنی باتیں، تو اس میں کیا جرم ہے؟ کسی گروپ سے بھی ان لوگوں کا تعلق ہو، کسی سیاسی پارٹی سے، اور میں نے کہا خواہ وہ میری پارٹی سے تعلق ہو، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ ابھی تک کوئی اریسٹ نہیں کیے گئے، کوئی ہراسمنٹ نہیں ہوئی، کوئی قیامت نہیں آ گئی، مگر ایسے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا از انڈر اٹریک۔ سوشل میڈیا از ناٹ انڈر اٹریک۔ پاکستان کا قانون، پاکستان کا آئین سوشل میڈیا کے ذریعے انڈر اٹیک ہے۔